घर में बरकत का आज मैं आपको ऐसा वजीफ़ा बताऊँगी, चाहे आपका रिज़्क कम भी होगा, उसमें इतनी बरकत होगी, इतना सुकून होगा, आप खुद महसूस करेंगी और आके मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँगी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप सबके प्यार का बहुत शुक्रिया, आपने मेरी पिछली वीडियो पे इतना प्यार दिखाया, इतने प्यारे-प्यारे प्यारे कमेंट्स हैं, मैं समझती हूँ दुनिया मतलब रास्ता है। लेकिन आपके कमेंट्स क्योंकि मेरे अपनों ने मुझे इतना धुतकारा है तो मुझे लगता है कि मतलब अब ना सब एक जैसे हैं। लेकिन आपके साथ इस तरह का एक स्ट्रॉन्ग मतलब कनेक्शन बनता जा रहा है कि आपके कमेंट्स पढ़ के दिल को बहुत सुकून होते हैं। मेरे जिन सिस्टर ने अच्छे-अच्छे कमेंट्स किए, मेरी फीलिंग्स को समझा, उन सब के लिए मेरे दिल से इतनी दुआएँ निकली और आपको मैं ये भी बता दूँ कि मेरी हर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह कबूल होती है। वो क्यों कबूल होती है? क्योंकि जब अल्लाह ताला का भी वादा है कि जब एक इंसान बिल्कुल तन्हा होता है, उसका कोई नहीं होता, तो अल्लाह ताला की ज़ात होती है। तब अल्लाह ताला के साथ एक मज़बूत ताल्लुक बन जाता है। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप सबके लिए ढेर सारी दुआएँ मेरी तरफ से। अच्छा, आप टॉपिक की तरफ चलते हैं कि घर में बरकत किस तरह लाई जाए। आपने भी देखा होगा, मेरे भी मतलब देखने और जानने वालों में से भी ऐसे लोग हैं, जिनकी तनख्वाह या कह लें इतनी है कि मतलब उनके लाखों हैं। लेकिन अगर उसके महीने में एंड में उनसे कोई हाल-चाल पूछे तो वो रो रहे होते हैं, बाकायदा तौर पे नज़र भी आ रहा होता है। थोड़ा है मगर बरकत हो, बरकत किस तरह लाई जाए वो किचन में औरतें मतलब जो रिज़्क एक तो होता है ना, ये भी मैटर करता है कि जो मर्द है कमाने वाला, वो रिज़्क किस सोर्स से ला रहा है, कि मतलब वो आपको हलाल रिज़्क दे भी रहा है, घर की औरतों को प्रोवाइड कर रहा है, या फिर वो कहीं इधर-उधर से हराम का रिज़्क तो नहीं ला रहा। अल्लाह माफ़ करे, मैं ऐसा कुछ कहना नहीं चाह रही, लेकिन इस तरह के कुछ हैं, मतलब आजकल में ऐसा सबको कुछ हो रहा है, जैसे कि सूद पे पैसे लेना देना, फिर और भी बहुत सारे इस तरह के काम हैं जो लोग करते हैं। फिर आप खुद बताएं कि उनके घरों में कभी बरकत आ सकती है? कभी भी नहीं, क्योंकि जो है रिज़्क पाक होना तभी इंसान की जो है ना चाहे थोड़ी भी हो ना उसमें बरकत पड़ती है। लेकिन आप और मैं, घर की जो औरतें हैं, वो खाना बनाते वक़्त ना जो भी अपने अंदर फीलिंग्स रखती हैं, वो भी जो है ना मैटर कर रही होती हैं। आपको पता है, मतलब कि अगर हम किसी के बारे में अच्छा नहीं सोच रहे, खाना बनाते वक़्त ये सोच रहे हैं कि हाय! हमें ये खाना बनाना पड़ गया, काश ये ना ही बनाना पड़ता। हम अपने बर्तनों को इतने ज़्यादा जो ढेर लग जाता है, उनको देख के अपना मुँह बना रहे होते हैं। तब आप खुद सोचें किस तरह की मतलब बरकत आएगी? कभी भी नहीं आ सकती, क्योंकि कुछ लोग तो ऐसे हैं कि मतलब उनके घर में 1-1 2-2 वक़्त का खाना तक नहीं होता। अच्छा, मैंने अपना ना किचन का ये सेटअप अपनी नंद के किचन में लगाया है, उसका थोड़ा ओपन एरिया है, तो मैंने उसे कहा कि मुझे एक कोने में अपना सिलेंडर और ये चीज़ें रखने दें, क्योंकि अंदर बहुत गर्मी होती है, तो उन्होंने कहा कि आप रख लें। तो मैंने यहाँ पे बनाया, आपको ये भी अपना मैं किचन दिखाऊँगी, क्या ही दिखाऊँगी, बस आप देख रहे हैं, बस एक कोने में मैंने रख दिया है। मेरे पास एक फ़िज़ूल सी वो पड़ी थी, क्या कहते हैं, गत्ता पड़ा था, उसके ऊपर मैंने ही सिलेंडर रख दिया, क्योंकि अभी कोई प्रॉपर नहीं किया, क्योंकि फिर गर्मियों में आँधी वगैरह यहाँ पे आती है, तो कोई ठिकाना नहीं है कि यहाँ पर पड़ा रहेगा। और फिर ओपन में आपको पता है किचन गाँव में ऐसे ओपन में कहाँ ही होते हैं। हर चीज़ें मुझे एक तो मिसाले वाली डब्बियाँ उठा के अंदर से जो है ना बाहर लानी पड़ती हैं, फिर बाहर से अंदर लानी पड़ती हैं। ख़ैर, अब बात करती हैं कि अब जब खाना बनाया करें ना, तो मैं आपको ये वज़ीफ़ा ये है कि जब आप खाना बनाया करें, तो आप जो है ना दरूद पाक का विर्द किया करें। अल्लाह पाक की कसम कि आपके खाने से एक तो जो खुशबू आएगी, मैं कहती हूँ खाने वाले दीवाने हो जाएँगे। मैं अपनी तारीफ़ इसलिए करती हूँ क्योंकि मैंने अपने ऊपर ये अप्लाई की होती हैं चीज़ें, तो उसके बाद मैं आपको अपना ही बताऊँगी। अब ज़ाहिर-सी बात है, किसी दूसरे का तो बता नहीं सकती। आप यकीन माने, जब आप अपने पूरे दिल से या फिर आप खाना बनाते वक़्त ना फ़ज़ूल की अगर आपको सोचें आती हैं, आपने नीचे कमेंट्स में बताना है, क्या आपको भी जब आप खाना बनाती हैं आपको इधर-उधर की सोचें सताती हैं? होती तो आप किचन में हैं, लेकिन आपका माइंड कहीं और गया होता है। आप दरूद पाक पढ़ा करें, जब भी आप किचन में काम किया करें, आप दरूद पाक पढ़ा करें। इससे आपके खाने की खुशबू और आपके खाने का जायका और खाने वाले इस तरह मुतमईन होंगे और खाने में भी इतनी बरकत पड़ेगी ना, आप यकीन करें। अगर आप मुझ पे ट्रस्ट करते हैं, अगर
دیکھیں درود پاک پہ ٹرسٹ تو کرتے ہوں گے نا، درود پاک پڑھنا ویسے بھی ثواب ہے۔ اگر آپ کھانا بناتے وقت درود پاک کا ورد کریں گی تو ایک تو آپ کے کھانے میں جو لذت ایڈ ہوگی، دوسرا آپ کے رزق میں اتنی برکت ہوگی، آپ خود محسوس کریں گی کہ ہمارے گھر کا راشن پہلے تو جو ہے نا اتنا جلدی ختم ہو جاتا تھا، اب اتنا مطلب جلدی ختم نہیں ہو رہا، اس میں برکت جو ہے نا وہ ایڈ ہونا شروع ہو جائے گی زیادہ۔ دیکھیں بہت سارے لوگ اس چیز کی جو ہے نا خواہش کرتے ہیں کہ رزق زیادہ ہو، میں اس چیز کو مانتی ہوں اور میرا اس چیز پہ یقین ہے، رزق چاہے تھوڑا بھی ہو، اگر آپ کا ہسبینڈ آپ کی سورس آف انکم اس کا تھوڑا بھی ہے لیکن اس میں برکت ہو اور وہ جو رزق ہے وہ حلال کا ہو، کیونکہ ہم نے اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے تو نہیں رہنا، ہم آئے ہیں عارضی اور پھر ہم نے چلے بھی جانا ہے، تو ہم نے حرام کھا کے حرام کما کے جو ہے نا اپنا ایک تو جواب بھی خود دینا ہے، اور پھر اس کے بعد کچھ بیویاں بھی اس طرح کی ہوتی ہیں، میں سب کا ایسا نہیں کہہ رہی، لیکن میں کچھ بیویوں کا کہ وہ کچھ اس طرح کی ہوتی ہیں کہ وہ اپنے ہسبینڈ کو مجبور کر دیتی ہیں حرام سورس سے انکم کمانا، کہ اس کو مجبور کر دیتی ہیں کہ وہ حرام کی طرف پھر کما کے لائے، کیونکہ کچھ بیویوں کی خواہشیں ہی اتنی ہوتی ہیں کہ وہ اپنی چادر کو دیکھ کر پاؤں نہیں پھیلاتی، وہ ان کی عجیب قسم کی ایک روٹین بنی ہوتی ہے، ان کا یہ ہوتا ہے کہ اگر اس نے یہ دیکھا ہے کہ فلاں محلے میں یہ چیز بنی ہے یا فلاں محلے والی نے یہ والا سوٹ پہنا ہے تو میں بھی یہ پہنوں، اس نے یہ سکن پروڈکٹ لیا ہے تو میں بھی لوں، اس نے یہ والا جوتا پہنا ہے تو میں بھی لوں، تو اس کی ڈیمانڈ کی وجہ سے وہ ان کا ہسبینڈ پھر گھر میں چک چک ہوتی ہے، ہسبینڈ سے مانگتی ہے۔ ایک تو ہم جیسی مڈل کلاس فیملی کی عورتوں کا ایک تو سورس آف انکم بھی کوئی نہیں ہوتا، پھر ہم اپنے شوہر سے مانگتی ہیں، اور شوہر جو ہیں بیچارے وہ پھر اگر غلط طرف نہیں جائیں گے گھر میں، وہ کہ یہ سوچیں گے نا کہ گھر میں پیسہ مل جائے گا تو اس کی چک چک بند ہو جائے گی، بیوی کو سکون آ جائے گا، تو وہ غلط طرف جو ہے نا جاتے ہیں۔ کچھ نہ کچھ ہاتھ اپنی ہم بیویوں کا بھی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت دے کہ ہم اپنی جو ہے نا ضروریات کی جو چیزیں ہیں بس ان پہ انویسٹ کریں، اور خواہ مخواہ کے بجٹ ہم اپنا آؤٹ نہ کریں، یہ بھی بڑا ہے۔ دیکھا دیکھی میں ہم وہاں اس طرف چل پڑے ہیں کہ مطلب بس یہ کر رہا ہے تو میں کیوں نہ کروں۔ تو آپ اس چیز کو کر کے دیکھیے گا کہ آپ کا رزق چاہے تھوڑا بھی ہوگا نا، آپ کے دل میں ایک تو مطمئن آپ ہو جائیں گے، آپ کا دل مطمئن ہو جائے گا، آپ کی روح کو سکون ملے گا، جب آپ کھانا بنا رہی ہوں گی آپ کو خود کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور کھانا بن جائے گا، کیونکہ آپ نے درود پاک کا ورد کیا ہوگا۔ اور میں آپ کو یقین دلاتی ہوں درود پاک ایک ایسا ورد ہے جو آپ کی آخرت اور دنیا دونوں کو سنوار سکتا ہے، اور آپ کے چہرے پہ ایک ایکسٹریم قسم کا گلو لا سکتا ہے، کیونکہ ہے ایک حدیث میں ہے کہ جو انسان 300 بار بھی اگر درود پاک پڑھتا ہے تو اس کا چہرہ اس طرح نورانی ہوگا کہ لوگ پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ آج کل کی حدیث کو لوگوں نے نا ایک جسے مذاق جسے سمجھ لیں بنا کے رکھ دیا، اگر کوئی سوشل میڈیا پہ کوئی چیز بتائے نا تو کہتے ہیں یہ ویوز کے لیے یہ چیزیں بتا رہا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ اگر کوئی ویوز کے لیے بھی آپ کو اچھی چیز بتا رہا ہے نا، کوئی اچھا وظیفہ بتا رہا ہے، اب یہ کیا وظیفہ ہے؟ یہ وظیفہ ہے درود پاک پڑھنا کھانا بناتے وقت عورتوں کے لیے، تو آپ کی ایک تو زندگی میں سکون ہے گا، آپ کر کے دیکھیے گا، آپ کی لائف چینج ہو جائے گی، آپ کے گھر میں برکت ضرور ایڈ ہوگی۔ اب اس میں ویوز کا کیا رول ہے؟ کوئی ویوز کا رول نہیں ہے، کسی پہ ٹرسٹ بھی کیا کریں کہ کوئی اگر بات بتا رہا ہو نا اچھی تو اس کو ذرا سوچا بھی کریں کہ یہ بندہ بتا رہا ہے اس کے پیچھے اس کا کیا مقصد ہے، کوئی بھی میرا مقصد نہیں ہے، بس میں نے سوچا۔ بہت سارے لوگ میرے اپنے ارد گرد کے لوگ بھی مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا ہسبینڈ اتنا کم کماتا ہے اس کے باوجود بھی گھر میں کیسے پوری پڑتی ہے؟ اب یہ بھی نہیں ہے میرے گھر میں بہت ساری چیزیں فضول کی ہیں، الحمدللہ جو میرے ہسبینڈ کماتے ہیں نا میں اسی میں سے سارا کچھ کرتی ہوں، کیونکہ اس کے حلال کی کمائی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ برکت پھر ڈال دیتے ہیں، اور پھر میں اور میرے بچے، یہ بھی نہیں ہے کہ بس آپ کچھ بھی نہیں کرتے، آپ میرے ولاگ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ، یہ نہیں ہے کہ بس ہم بھوکے مار رہے ہیں فاقے کر رہے ہیں، نہیں، برکت ایڈ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ درود پاک پڑھنا شروع کریں گی نا تو آپ کو اس درود پاک، اچھا میرے ہاتھ بالکل صاف تھے، یہ نہ کہیے گا کہ ہاتھ سے جو ہے نا وہ مکس کر رہی ہے، تو میرے ہاتھ بالکل صاف تھے، کیونکہ جب عورت کھانا بناتی ہے تو اس کے ہاتھ آلموسٹ صاف ہی ہوتے ہیں، تو صاف نہ ہوتے تو میں ایسا بالکل بھی نہ کرتی،
کیونکہ صفائی بھی نصف ایمان ہے۔ آپ لوگوں نے نیچے کمنٹس میں بتانا ہے کہ کون کون ایسا کرتا ہے کہ کھانا بناتے وقت جو ہے نا درود پاک پڑھتا ہے۔ مجھے لگتا ہے 90% عورتیں ایسا نہیں کرتی، کوئی ایک آدھ ہوگی میری طرح جو پڑھتی ہوگی۔ اگر آپ نہیں کرتی ایسا تو ضرور کیجیے گا، آپ کو اتنا سکون اور راحت محسوس ہوگی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ آئی ہوپ سو کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب، ملیں گے انشاءاللہ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ اسی طرح پیار دکھاتے رہیں، فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔